ایم پی اجیت صالح خان، سابق وفاقی وزیر سید قاسم شاہ سے ملاقات، تعلقہ ان نے 13 قومی اسمبلی کی نشست پر آزاد الیکشن لڑنے کا اعلان کر دیا۔ ناظرین، عام خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، شوگران کے سیاسی مقام پر حاجی صالح خان سید قاسم شاہ سابق وفاقی وزیر سے ملاقات ہوئی ہے۔ آئندہ الیکشن 2018 آزاد لڑنے کا اعلان۔ ملاقات کئی گھنٹے جاری رہی اور ناشتہ بھی ایک ساتھ کیا۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے ایم پی حاجی صالح خان کی سابق وفاقی وزیر سید قاسم شاہ سے شوگرام میں ملاقات، آزاد الیکشن لڑنے کا اعلان۔ سردار گروپ کی طرف سے حاجی صالح خان کو راضی کرنے کی تمام کوششیں ناکام۔